بسم الله الرحمن الرحیم. یہ ملچ کے ساتھ بینگن کا پودا میں نے کہا آپ سے شیئر کروں. اس کے فروٹ کا کلر میں آپ سے شیئر کرنے لگا تھا کہ اس کے فروٹ کا کلر چیک کریں آپ کس حد تک برائٹ اور ڈفرینٹ کلر ہے اس کا. پتے اس کے ملاحظہ کریں, نیچے ملچ کیا ہوا ہے سارا. اس کے ساتھ یہ ناشپاتی کا پودا, اس کے پتے نئے نکل رہے ہیں, پہلے پتے اس کے. یہ سارا ہم غور کریں تو اس کی ملچ ہے. اسی طریقے سے یہ دوسرا بینگن کا پودا بھی ملچنگ ہوئی ہے. اس کے نیچے بھی آپ فروٹ میں آپ کو شیئر کرتا ہوں, دیکھیں یہ اس کا کلر چیک کریں فروٹ کا. اور اس نے بے تحاشا فروٹ اٹھایا ہوا چھوٹا بڑا. ایک اور پودا یہ آلو بخارا ہے, آلو بخارے کے ساتھ بھی اسی طریقے سے نیچے بینگن کے پودے ہیں دو. اور اس کا فروٹ بھی چیک کریں آپ, کلر چیک کریں. میں آپ کو کلر شیئر کرتا ہوں, یہ دیکھیں اور یہ دیکھیں یہ کلر. باقی سارے پودے ملچ, ہر پودے کو ملچ کیا ہوا. یہ سٹرس کا ایریا, سٹرس کو بھی ملچ کیا, سٹرس کا کلر بیڈس کے اوپر. یہ درمیان میں پودے کی انٹر کراپنگ ہے آج. یہ نیچے میں نے تھوڑی سی مونگ پھلی ایسی لگا دی, میں نے کہا ملچ چیک کر.